اپنی آنکھوں کو مبارکبادیاں پیش کریں، لیکن اگر میں یہ اشارہ کروں کہ اس وقت میری خواہش اور اپنوں کی سرکاروں کی بھی خواہش یہی ہے کہ ذرا سا ایک لمحے کے لیے مائک نہیں بلکہ اپنا اپنا دل اس کے حوالے کیجئے، جو شہزادے حضور سرکار گلزار ملت حضور قادری میاں کے پیکر میں ہیں، تو یہ بتائیں کہ آپ کی آنکھوں سے خوشیوں کے آنسو نکلیں گے کہ نہیں نکلیں گے؟ انشاءاللہ آپ کے ہاتھ مچل مچل کے سبحان اللہ کہیں گے کہ نہیں کہیں گے؟ آپ کا دل حضور مولا کائنات کی محبت میں دھڑکے گا کہ نہیں دھڑکے گا؟ آپ کے سینے میں سرکاران صدیق عمر و عثمان کی محبت بیٹھے گی نہیں بیٹھے گی؟ بڑے ادب اور احترام کے ساتھ میں حضور اشاہ سرکار گلزار ملت کے شہزادے سید قادری میاں شاہ صاحب قبلہ کو بسرو چشم آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ حضرات عمر بہت کم ہے، لیکن جن کی عمریں زیادہ ہیں وہ بھی اس بارگاہ میں مؤدب ہو کر کے تعلیم ادب حاصل کرتے ہیں۔ میں بہت ادب اور احترام سے ان کو آپ کے حوالے کرتا ہوں، استقبال کیجئے۔ وارث جبہ مولا کائنات کے شہزادے ہیں، محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، تھوڑی سی آواز کمزور ہوئی ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اولاد مولا کائنات، فرزند مولا کائنات، اسیران حضور سرکار غوث العظم، مسلک اعلی حضرت، شہزادے حضور سرکار گلزار ملت، حمدنا على جزيل نعمائه وعميم آلائه، وصلاة وسلاما على أفضل أنبيائه وأحب أسفيائه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الذين آمنوا وكانوا يتقون، صدق الله العظيم۔ سامعین نزی وقار، منبر نور پر جلوہ فرما علماء و مشائخ اہل سنت، جملہ سادات، بالخصوص وارث جبہ مولا کائنات، عطا سرکار تاج الاولیاء، حضور والد گرامی سیدی گلزار ملت ادام اللہ ذلہ علینا، اور بڑے ابو حضور غیاث ملت مد ذلہ العالی، شہزادہ رسول آل بطول حضرت علامہ سید سلیم باپو صاحب قبلہ احمد ذلہ العالی، مناظر اہل سنت حضرت علامہ مفتی شمشاد احمد صاحب قبلہ مد ذلہ العالی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ آئیے بلا تاخیر مصطفیٰ جان رحمت، شمع بزم ہدایت، نوشہ بزم جنت، حضور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ جاؤ حشم میں درود پاک کا نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا محمد بعدد کل ذرہ مئات الف الف مرہ بعدد کل معلوم لک۔ اعلی حضرت، عظیم البرکات، مجدد دین و ملت، ہم سنیت کی شان، علم کی چٹان، ہم سنیوں کی جان، اچھے رضا، سچے رضا، پیارے رضا، ہم سب کے رضا، حضرت سیدنا امام احمد رضا خان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا خوب ارشاد فرماتے ہیں، طلب کا منہ تو کس قابل ہے یا غوث، طلب کا منہ تو کس قابل ہے یا غوث، مگر تیرا کرم کامل ہے یا غوث۔ آصف چاچو، اس شعر پر آپ کے توجہ کا خاص طالب ہوں۔ عجب کیسا عرب ہے کیا حرم میں، عجب کیسا عرب ہے کیا حرم میں، جمی ہر جا تیری محفل ہے یا غوث، جمی ہر جا تیری محفل ہے یا غوث، واہ واہ واہ۔ عجب کیسا عرب ہے کیا حرم میں، جمی ہر جا تیری محفل ہے یا غوث۔ اور بڑے ہی پیارے انداز میں ارشاد فرماتے ہیں، عجب کیسا عرب ہے کیا حرم میں، جمی ہر جا تیری محفل ہے یا غوث۔ اور بڑے ہی پیارے انداز میں ارشاد فرماتے ہیں، ماشاءاللہ سبحان اللہ، ابھی سیکھیں گے تو انشاءاللہ عمر بھر کریں گے، واہ واہ واہ۔ اور بڑے ہی پیارے انداز میں ارشاد فرماتے ہیں،
ماشاءاللہ. عجم کیسا عرب ہی کیا حرم میں جمی ہر جا تیری محفل ہے. غوثر بڑے ہی پیارے انداز میں اشارت فرماتے ہیں. جانو دل تیرے قدب پروارے, جانو دل تیرے قدب پروارے, کیا نصیب ہیں تیرے یاروں کے. آج ہم اور آپ جس محفل عظیم الشان میں شرکت کی ڈھیر ساری سعادتیں حاصل کر رہے ہیں, یہ منصوب ہے حضور خدا نما المعروف حضور دادا میاں رضی اللہ تعالیٰ ان کی جانب ہے, جن کی بارگاہ کے متعلق علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بھی پریشان حال آپ کی بارگاہ میں پابندی کے ساتھ حاضری دے انشاءاللہ ان کے توفیل خوب خیر و برکت کا نزول ہوگا. غور فرمائیے, جب حضور خدا نما علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں حاضری دینے سے کیسی کیسی برکتیں حاصل ہو رہی ہیں, تو ہمارے نانا جان جن پر نازل ہوا پورا قرآن یعنی حضور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ زیجا و حشم میں حاضری دینے سے کیسے کیسے برکتیں حاصل ہوں گی. بارگاہ رسول میں حاضری دینے کے متعلق کفر و حرام کے فتوے دینے والے ہمارے سچے رضا کا یہ سچا شعر سنیں اور ہوش کے ناخن لیں. با خدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر مکر, جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو, جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں. حضور والد گرامی سیدی گلزار ملت فرمایا کرتا ہے بیٹا قادری, میرے دادا جان حضور نور الاولیاء ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ یہ در فیض و سخا کا مخزن ہے. پتہ چلا کہ در بلا جواب صاحب در بلا جواب, سبحان اللہ سبحان اللہ. تو پھر یہ فقیر قادری کیوں نہ کہے ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے, ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے, تاجے سر بنتے ہیں سیاروں کے. کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا, کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا, بول بالے میری سرکاروں کے. All of you should have true devotion to the بارگاہ خدا نما and family structure ڈال دی قلب میں حضرت مصطفیٰ سیدی اعلیٰ حضرت پہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت, مسلک اعلیٰ حضرت, سیدی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام. فقیر قادری آپ سبھی کو عرص مبارک کی ڈھیر ساری مبارک بادی پیش کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا گو ہے کہ ہم سبھی کو پیغام حضور حضور اعلیٰ حضرت تاج الشریعہ حضور محدث کبیر والد گرامی حضور گلزار ملت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین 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 بجاہ سید المرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ماشاءاللہ.